बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इस्लामिक लीडर के प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला का कलाम यानी कुरान पाक बड़ा ही प्यारा है और कुरान पाक की हर आयत अपने अंदर बेशुमार फजाइल व बरकात लिए हुए है। अगर अल्लाह ताला के कलाम के ख्वास बयान करने के लिए बंदा बैठ जाए तो वो इन ख्वास को खत्म नहीं कर सकता। आप खुद ही अंदाजा लगा लीजिए कि कुरान पाक के ख्वास पर मुतअद्दिद किताबें पाई जाती हैं और अकाबरीन ने अपने तजुर्बात की बुनियाद पर इनके ख्वास बयान फरमाए हैं। कुरान के वजीफे ऐसे खास होते हैं जिनको बार बार दोहराने का जी करता है। आज का भी ऐसा ही एक खास वजीफा है। रिज्क देने वाली सिर्फ अल्लाह ताला की जात है, इसलिए उसकी बंदगी कीजिए। अल्लाह पाक गैब से आपकी जरूरतों को पूरा फरमा देंगे। बहुत से लोगों ने इस वजीफा का तजुर्बा भी किया है। उन्हीं में से एक बहन का तजुर्बा बयान करने जा रहा हूँ कि कैसे उस बहन को उससे फायदा हुआ और कैसे आप भी इस वजीफा से अपने रिज्क के दरवाजे खुलवा सकते हैं। ये बहुत ताकतवर वजीफा है और ये अल्लाह के बाबरकत सिफाती नाम पर मुश्तमिल है और जिस तरह बताया जाएगा उसी तरह अमल करना है और इसी तरह बढ़ना है, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके आसमानों से रिज्क के दरवाजे खोल देगा। इस आयत को पढ़ने का मुकम्मल तरीका जानने के लिए आपसे दरख्वास्त है हमारी आज की इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपकी बेहतर तौर पे रहनुमाई हो सके। अजीज खातिनों हजरात, हमारी तारीख में एक नाम हजरत हबीब अजमी है। किताबों में लिखा है कि हजरत हबीब का इब्तिदाई दौर कोई बहुत अच्छा नहीं था और बाद में आपने हजरत इमाम हसन बसरी के हाथों पर तौबा की और तौबा भी हमारे जैसी नहीं, सच्ची तौबा की उन्होंने अपने अल्लाह से। और ये बहुत अमीर तरीन शख्स थे, लेकिन फिर बाद में फकीरी आई क्योंकि ये सारा काम सूद का करते थे, तो आपने हर चीज खत्म कर दी, फेंक दी हर चीज। और हजरत हसन बसरी ने अपनी तस्बीह इनायत फरमाई और साथ में तलकीन फरमाई कि इसमें जात अल्लाह पढ़ना है। आप बैठकर तस्बीह लेकर एक दिन, 2 दिन, 3 दिन लगातार आप पढ़ते जा रहे हैं, पर आजमाइश थी कि अल्लाह की तरफ से आपने तो सब्र शुक्र किया, लेकिन आपकी बीवी वो आके आपसे उलझ पड़ी और कहने लगी, हबीब ये क्या तस्बीह लेकर बैठे रहते हो, हमसे ये सूखी रोटियां नहीं खाई जाती, जाओ जाकर कोई मेहनत मजदूरी करो और पैसे कमा कर लेकर आओ ताकि हम अपना गुजारा अच्छे तरीके से कर सकें। क्योंकि पहले उसने बहुत अमीरी देखी थी और अब यकदम बहुत ज्यादा फकीरी हो गई, तो हजरत तन्हा आदमी थे, बीवी से बहस नहीं की, लोटा, तस्बीह, मसल्ला और कुरान करीम उठाया और जंगल में चले गए। क्योंकि सूफी लोग तो पहले ही दुआ करते हैं, दिल में हो याद तेरी और गोशाए तन्हाई हो तो खलबत। सारा दिन हजरत वहां पर अल्लाह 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 की तस्बीह कहते जा रहे थे। सारा दिन गुजार कर रात पड़ी तो वो घर की तरफ चल पड़े। जब घर आए तो देखा कि बीवी उनकी पहले ही मुंतजिर खड़ी थी। जब ये घर में आए तो बीवी ने पहला सवाल किया, हबीब अगर गए थे तो मजदूरी की? आपने फरमाया, हाँ मजदूरी की है मैंने। फिर बीवी ने सवाल किया, अगर मजदूरी की तो फिर मजदूरी किधर है? तो हजरत हबीब फरमाते हैं कि मैंने अपनी बीवी को टाला और कहा कि सारे मजदूर मजदूरी मांग रहे थे, मेरा मालिक बहुत करीम है, मुझे मजदूरी मांगते हुए शर्म आ गई। और ये बात है भी सही कि मेरे अल्लाह की जात बहुत करीम है, वो बहुत करीम है। करीम का लफ्जी मानी क्या है? बहुत ज्यादा करम करने वाला, बहुत ज्यादा शफीक। तो आप फरमाने लगे, मैंने अपनी बीवी को टाला। तो वो आगे से कहने लगी, हबीब जब कल जाएंगे तो जाकर मजदूरी लाजमी मांगना। तो आप फरमाते हैं कि दूसरा दिन आया तो मैं जंगल में गया और इसी तरह मैंने तस्बीह करनी शुरू कर दी, अल्लाह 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 अल्लाह। उसके बाद आप फरमाते हैं कि रात हुई तो मैं घर आ गया। तो घर आते फिर वही कल वाला सवाल। मेरी बीवी कहने लगी, हबीब मजदूरी की? फरमाया, हाँ की। फिर वो कहने लगी, मजदूरी किधर है? तो आप फरमाते हैं, मैंने फिर टाला कि सारे ही मांग रहे थे, मेरा मालिक बहुत ही करीम है, मुझे मांगते हुए शर्म आ गई।
تو آپ فرماتے ہیں کہ بی بی صاحبہ غصے میں آ گئی اور کہنے لگی حبیب اب جب کل جائیں گے تو آپ نے جا کے مزدوری شروع نہیں کرنی، پہلے 2 دن کی مزدوری لینی ہے، اگر تو دے دے تو ٹھیک ہے ورنہ پھر کسی اور کی مزدوری کیجیے گا۔ یہ چیزیں ہم جیسے لوگ نہیں سمجھ سکتے، یہ تو وہ سمجھے گا جس نے محنت کی ہو اور جس نے سچے دل سے اللہ کو یاد کیا ہو۔ تو آپ فرمانے لگے کہ میں ساری رات سسکیاں لیتا رہا کہ اس نے کیا کہہ دیا ہے کہ میں کہاں جاؤں گا اس کا در چھوڑ کر۔ ہے کوئی ایسا جو 70 سے زیادہ ماؤں جتنا پیار کرنے والا، شفیق، مہربان، کریم، رحمان، کہاں جاؤں اس کا در چھوڑ کر؟ آپ فرمانے لگے کہ ساری رات میں سسکیاں لیتا رہا۔ جب تیسرا دن آیا تو پھر میں اپنے معمول کی طرح جنگل میں چلا گیا اور پھر اسی طرح جو حکم شیخ کا تھا سارا دن میں اپنے اللہ کو یاد کرتا رہا۔ آپ فرماتے ہیں جب رات آئی تو میں بڑا پریشان ہوا کہ حبیب 2 دن تو ٹال دیا تھا، آج کیا کہہ کر ٹالوں گا، اور پتہ نہیں وہ کیا بولے گی، اور کچھ وہ ایسا ہی نہ بول دے جو مجھ سے سنا ہی نہ جائے، کہیں بے ادبی نہ کر دے کوئی۔ آپ فرمانے لگے کہ میں نے ارادہ کیا کہ میں باہر ہی بیٹھ جاؤں گا اور ذکر الہی کروں گا اور آدھی رات کو گھر کے اندر جاؤں گا، جب وہ سو چکی ہوگی، رات تو گزاروں گا، کل کی کل دیکھیں گے۔ آپ فرمانے لگے پھر میں ذکر الہی میں مشغول ہو گیا اور جب آدھی رات آئی تو گھر کی طرف چلا۔ جب میں گھر کے دروازے پر پہنچا تو کیا دیکھا، رات تو آدھی تھی لیکن گھر سے دھواں اٹھ رہا تھا، کچھ پکنے کی خوشبو آ رہی تھی، اور میں حیران ہوا کہ آدھی رات کو فقیر کے گھر چولہا کیسے جلا۔ وہ کہنے لگے پھر دل میں خیال آیا کہ شاید گاؤں میں کسی کو ترس آیا ہوگا اور وہ کچھ دے گیا ہوگا تو اس نے چولہے پر چڑھا دیا ہوگا۔ آپ فرماتے ہیں میں نے جا کر دروازے پر دستک دی تو اس نے دروازہ کھولا۔ آپ کہنے لگے جب دروازہ کھلا تو میں نے کیا دیکھا، وہ بہت خوش تھی اور کپڑے بھی اس نے نئے پہنے ہوئے تھے۔ میں بڑا حیران ہوا کہ یہ آ کے مجھ سے لڑی کیوں نہیں آج، اور اس نے نئے کپڑے کہاں سے لیے؟ آپ فرمانے لگے کہ سوال میں خود سے کر رہا تھا اور جواب وہ دیتی ہے، اور کہنے لگی حبیب آپ کس کی مزدوری کرتے رہے ہیں؟ آپ کا مالک تو واقعتاً بہت کریم ہے۔ وہ کہنے لگی حبیب آپ کا مالک تو واقعی بہت کریم ہے۔ آپ نے فرمایا، میں نے پوچھا کیوں، کیا ہوا؟ وہ کہنے لگی کہ اندر آ کے خود ہی دیکھ لیں۔ آپ فرماتے ہیں جب میں اندر داخل ہوا تو میں کیا دیکھتا ہوں، جو جو چیزیں درکار تھیں وہ سب کا سب ڈھیر لگا ہوا تھا۔ سبحان اللہ۔ وہ کہنے لگی آپ تو مزدوری کر رہے تھے، آپ کا مالک اتنا کریم ہے، اس نے آپ کو تنگ نہیں کیا، اس نے بندے بھیجے تھے، یہ سارا کچھ وہ دے کر گئے ہیں۔ تو آپ فرماتے ہیں میں رو پڑا۔ آپ فرمانے لگے جب میں رویا تو مجھے روتے دیکھ کر وہ کہنے لگی اے حبیب آپ روئیے نہ، خالی سامان ہی نہیں بھیجا آپ کے مالک نے، بلکہ ساتھ میں اس کا پیغام بھی آیا ہے۔ آپ فرمانے لگے میں نے پوچھا کیا پیغام آیا ہے؟ تو وہ کہتی ہے پیغام یہ آیا ہے حبیب تو کام میں کمی نہ آنے دینا، ہم مزدوری میں کمی نہیں آنے دیں گے۔ سبحان اللہ۔ ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں، اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتا؟ ہم اللہ تعالیٰ کے نافرمان ہیں، سیاکار، بدکار ہیں۔ یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ پھر بھی ہمیں نہیں بھولتا، ہمیں رزق دیتا ہے۔ اگر کوئی تنگی تکلیف آ جاتی ہے تو پھر بھی صرف ایک ہی اس اللہ کریم کا در ہے جس پر آپ جب چاہیں جو چاہیں جتنا چاہیں مانگ لیں۔ تو یہ خوبصورت سا واقعہ بتانے کا مقصد تھا کہ اللہ جو چاہے کر سکتا ہے، لیکن یہ ان کے لیے ہے جو آزمائش جھیل سکتے ہیں۔ آپ نے یا میں نے، ہم نے اللہ کا ورد بھی کرنا ہے اور اپنی روزی روٹی بھی کرنی ہے، کمانا بھی ہے۔ اللہ کریم کے اس نام کی آیت ان اللہ غفور الرحیم کو ورد کرتے رہیں اور اس کی جتنی زیادہ ہو سکے تسبیحات بڑھاتے جائیں۔ انشاءاللہ رزق کی تنگی دور ہوگی، روحانی طاقت بہت زیادہ بڑھ جائے گی، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ روزانہ اس عمل کو کیجئے اور اس کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیجئے۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ابھی اس ویڈیو کو دوسروں تک شیئر کیجئے گا، کیونکہ مخلوق خدا کی بے لوث خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔